عوام کی جان و مال کی حفاظت اور جذبہ خدمت سے سرشار بہاڑی پولیس نے گمشدہ بچی کے وارثان کو بورے والا سے ڈھونڈ کر ان کے حوالے کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق پولیس تھانہ دانی وال گشت پر مامور تھی کہ انہیں لاری اڈا بہاڑی سے 13 سالہ بچی نورین فاطمہ روتی ہوئی ملی، جس نے دریافت کرنے پر بتلایا کہ وہ بورے والا کی رہائشی ہے اور جانے انجانے میں بس پر بیٹھ گئی، جس نے مجھے یہاں اتار دیا ہے اور اپنے گھر کا راستہ بھول چکی ہوں۔ جس پر گشت پر مامور سب انسپیکٹر زاہد حسین نے بچی کو گاڑی میں بٹھایا اور امداد تشدد مرکز برائے خواتین تھانہ دانی وال میں لیڈی پولیس کے حوالے کیا، جہاں اسے کھانا کھلایا گیا اور آرام کرنے کے لیے کہا گیا۔ اس دوران پولیس تھانہ دانی وال نے بورے والا کے علاقے میں بچی کے وارثان کو ڈھونڈنے کے لیے مختلف ذرائع سے کوششیں شروع کر دیں اور کامیابی حبیب کالونی بورے والا سے ملی، جہاں سے بچی کو وارثان کو ٹریس کر لیا گیا۔ پولیس نے جب بچی کو بحفاظت باپ کے حوالے کیا تو اس کی آنکھیں خوشی سے نم ہو گئیں اور اس نے بہاڑی پولیس کا شکریہ ادا کرتے ہوئے ڈھیروں دعائیں دی۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ علی صابر، بابے پاکستان نیوز چینل بہاڑی۔ اس ویڈیو کو لائک کریں اور اس طرح کی مزید نیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور پاس بنے بیل آئیکن پر کلک کریں۔